आखिर वाले रुकू में हमने देखा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दावत दी नसारा को भी और यहूदियों को भी कि वो दीन हक के ऊपर आ जाएं, क्योंकि दोनों ही जानते थे कि सही हक सही दीन जो है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का यही है। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के आखिरी नबी हैं और जो पैगाम लेकर आए हैं इससे पहले वाली उम्मतों के ऊपर भी यही शरीयत नाजिल की गई थी। और फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया गया कि ये लोग अगर ईमान ले आते हैं तो ठीक है, लेकिन अगर ये लोग ईमान नहीं लेकर आते हैं तो फिर इनको वईद दे दी गई कि इनके लिए जहन्नुम है। और झगड़ा हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बारे में ये दोनों ही किया करते थे कि हम इनके असल पैरोकार हैं, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के। लेकिन हकीकत में क्या था, हकीकत में वो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को भी नहीं मानते थे, क्योंकि दीन जो जिस तरीके से नाजिल हुआ उस तरीके से हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की शरीयत आ चुकी थी। यहूद और नसारा इन दोनों की किताबें भी बाद में आई थी और इनके दीन भी बाद में आए, जो इनके खुद साख्ता दीन थे। असल में हमारे नबी जितने भी उतरे हैं एक ही शरीयत लेकर आए हैं। तो इसी चीज को हम आगे देखेंगे सूरह आले इमरान की आयत नंबर 66 में। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। हा अंतुम, हाँ तुम तो, हा उलाई वो लोग हो, हा जज तुम झगड़ा किया तुमने, फीमा उसमें जो लकुम तुम्हारे लिए था, बिही जिसका इल्मुन तुम्हें इल्म था। हाँ तुम वो लोग हो, तुमने उस बात के बारे में झगड़ा किया जिसका तुम्हें इल्म था। फलीमा फिर क्यों, तुहाजूना तुम झगड़ा करते हो, फीमा उस बारे में, लईसा नहीं है, लकुम तुम्हारे लिए, बिही जिसका इल्मुन इल्म कोई। तो फिर तुम उस बारे में झगड़ा क्यों करते हो जिसका तुम्हें कोई इल्म नहीं है। वल्लाहु और अल्लाह ताला, यालम वो जानता है, व तुम और तुम, ला नहीं, तालमूना तुम नहीं जानते हो। यानी अल्लाह ताला जानता है, तुम नहीं जानते हो। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने वाजे कर दिया यहाँ पे कि बहस करने की जरूरत उस चीज में होती है जिसमें आपको कोई दीन का पहलू कोई पकड़ना चाहे, यानी कोई नसीहत लेना चाहें या कोई उससे इबरत हासिल करना चाहें। लेकिन इन लोगों के साथ ये मामला थे ही नहीं। इनकी बहस प्राय बहस की वजह जो थी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सिर्फ और सिर्फ इख्तलाफ करना था। हाँ अंतुम यहाँ पे अगर देखें ना तो ये जो है ना इस्तफहाम के कायम मुकाम एक हर्फ आया है हा। इसको हरफे इस्ताजाब भी कहा जा सकता है, यानी ताज्जुब के लिए आया है। हाँ तो तुम फिर क्यों ऐसे कर रहे हो, इस तरीके से जब उर्दू में भी कोई जुमला बनता है ना तो हम उसमें ताज्जुब के मायने लेकर आते हैं। तो अरबी में यहाँ पे जो हा आया है ना, ये ताज्जुब के मायनों में आया है, इस्तफहामिया का ताज्जुब किया जाए जब, यानी कि इस तरीके से सवाल किया जाए कि जिसमें ताज्जुब पाया जाए कि तुम ये ऐसा क्यों कर रहे हो। तो यहाँ पे इसको इस्तफहाम के कायम मुकाम कहा जाएगा ताज्जुब के लिए, ठीक है। इस्ताजाब इसके असल जो है वो मीनिंग्स हैं ग्रामर के हिसाब से, हरफे इस्ताजाब। और ये इस्तफहाम के मायनों में ही आया है, यानी उसी के कायम मुकाम आया है। तुम डिटैच प्रोनाउन हम जानते हैं कि ये ज़मीर मरफू मुनफसिल है, जमा मुज़क्कर हाजिर की ज़मीर है और ये मुब्तदा बनती है जुमले के लिए। अब यहाँ पे चूंकि मुब्तदा आ गया है और इसकी खबर जो है वो जुमले की शक्ल में आएगी, हम देखेंगे कि कहाँ तक इस मुब्तदा की खबर बनती है। हाँ तुम तो मुखातिब किया गया उन लोगों को जो यहूद और नसारा यानी दोनों को, हाउलाई वो लोग हो। अब यहां से खबर स्टार्ट हो रही है अंतुम मुब्तदा की। हाउलाई इसम इशारा है और करीब के मायनों में आता है और ये जमा भी है और ये मुजक्कर भी है। और हम ये भी जानते हैं कि वाहिद और जमा ये जो इसम इशारा होते हैं ना ये मबनी भी होते हैं। तो इनको हम अब यहाँ पे ये क्या है, क्योंकि खबर बन के आ रहा है ना, लिहाजा ये मोहल्लन क्या होगा, मरफू होगा। इसका एराब कुछ भी हो ये मोहल्लन मरफू है, क्योंकि हम इसको खबर की जगह पे इस्तेमाल कर रहे हैं। जो भी होता है ना मबनी इसम, कोई भी मबनी इसम हो, उसका ये फायदा होता है या उसका ये काम होता है कि हम उसको जिस जगह पे भी रखते हैं वो मोहल्लन वहां पे फिट आ जाता है। एक तरह का ये एक बेनिफिट होता है कि मबनी
जो इसम होते हैं, मबनी अस्मा, वो हर जगह पे बिल्कुल ठीक आ जाते हैं। तो यहाँ पे चूंकि अंतुम मुब्तदा के बाद हमें खबर के लिए मरफू इसमी की जरूरत थी, और हमारे पास आ गया एक ऐसा इसम जो मबनी है, लिहाजा हम इसको मुहल्लन मरफू रखेंगे और खबर का स्टेटस देंगे। तो यहाँ से खबर शुरू होगी, हाजज तुम, झगड़ा किया तुमने। अच्छा, यहाँ एक छोटी सी चीज है, आप इस चीज को जहन में रखिएगा। यहाँ पे दो जीमाएं हैं, हमने इन दोनों जीमों को एक जगह पे नहीं किया, इनको मुशद्दद करके एक जगह पे नहीं किया। इसकी वजह क्या थी? इसकी वजह यह है कि इसके पहले हर्फ के ऊपर हरकत है। अगर ये हरकत बाद वाले हर्फ के ऊपर होती है ना, तो हम इसको इकट्ठा कर सकते हैं, हम इसको इकट्ठा करते हैं। उसके लिए क्या जरूरी है? बाद वाला हर्फ जो है वो हरकत वाला हो और पहले वाला हर्फ साकिन हो। अगर पहले वाला हर्फ साकिन नहीं होगा तो वो दोनों इकट्ठे नहीं होंगे। ये इकट्ठे किस सूरत में होंगे? हरकत बाद वाले हर्फ पे हो, पहले वाला साकिन हो, तब हम इनका अजमा करते हैं, यानी इनको मिला के एक जगह मुशद्दद कर देते हैं। हा जीम जीम रूट वर्ड के साथ फेल आया, माजी का जमा मुजक्कर हाजिर का सीगा है। और ये हाजिर क्यों है? यहाँ तुम आप देख रहे हैं, ये तुम की जमीर जमा मुजक्कर हाजिर की ही हालत रफा की जमीर है ना, तो इस वजह से हमने इसको हाजिर किया है। झगड़ा किया तुमने, ये फेल बफाइल है, इसका फाइल हमें बाहर नजर नहीं आएगा, हम जानते हैं। फी माँ, उसमें जो, फी हरफे जार है और माँ यहाँ पे मौसूल है, उसमें जो फी हरफे जर ने माँ मौसूल को मजरूर किया है, लेकिन माँ मौसूल जो है उसको सिला चाहिए होता है। तो लकुम मुरक्कबे जारी की शक्ल में इसका सिला आएगा। हम देखेंगे लकुम मुरक्कबे जारी भी आगे जुमले की सेंस में इसका जो है वो सिला बनाएगा। लकुम मुरक्कबे जारी है, हम इसको खबर मुकद्दम बनाएंगे, तुम्हारे लिए था। ये स्टेटस रखता है, एक पूरी बात है, खबर है किसकी? बिही मुरक्कब जारी है, मुतालिक है खबर के, और इल्मुन इसका मुब्तदा मुअख्खर है, नकरा होकर भी आया है। हम देख सकते हैं आइन लाम मीम इसका रूट वर्ड है, मुब्तदा मुअख्खर है। लकुम बिही इल्मुन एक जुमला इस्मिया बना जो मा मौसूल के लिए सिला बना। ठीक है, अगर आपको समझ आ गई है तो ठीक है, अगर नहीं समझ आई तो इंशाल्लाह ताला आहिस्ता आहिस्ता आ जाएगी। फिर ये मौसूल सिला जो है ना, ये हाजज तुम फेल जो आया है हमारे पास उसका मफूल बनेगा, और फिर हा उलाई हाजज तुम फी मालकुम बिही इल्मुन इसकी खबर वन बनेगा, खबर वन बनेगा। हा अन तुम मुब्तदा की खबर वन, ये मुब्तदा दो खबरें लेकर आ रहा है। दूसरी खबर क्या है? फलीमा, फा हरफे आतफ है, जुमले को जोड़ रहा है ना, ये वा के वाओ और फा, ये दोनों ही जुमले के लिए इस्तिनाफिया भी इसको कह सकते हैं, लेकिन जुमला ये जोड़ेगा क्योंकि ये जुमले को जोड़ने वाला ही अतफ है, और खबर टू बनाएगा अन तुम मुब्तदा के लिए। लीमा, ये लाम जो है जा रहा है, और माँ जो है ना इस्तफामिया है, और हमने पिछले वाले लेसन में भी देखा था कि अक्सर माँ इस्तफामिया अपना अलिफ ड्रॉप करके भी आता है। ठीक है, असल में ये पूरा लिमा ही है, आप इसको इस तरह शॉर्ट भी देखेंगे कुरान पाक में। माँ इस्तफामिया है, तू हाजूना, तुम झगड़ा करते हो। रूट वर्ड सेम है, हाजिम जीम, फेल मुजारे है, जमा मुजक्कर हाजिर के लिए आया है। तुम क्यों झगड़ा करते हो? फीमा, उसके बारे में, जो किसके बारे में, अब हमें आगे पता चलेगा। फी हरफे जार है, ऊपर की तरह बिल्कुल इसका पैटर्न है, और मा मौसूल है। फी हरफे जार मा मौसूल को मजरूर करेगा और मुरक्कब जारी बनाएगा, लेकिन मा मौसूल अपने सिले के साथ मजरूर होगा। ठीक है, यानी मौसूल सिला फी हरफे जार से मजरूर होंगे, तो हम मौसूल के लिए सिला बनाते हैं जो लईसा लकुम बिही इल्मुन है। कैसे बनेगा ये सिला? लईसा फेले माजी नाकिस है,
ہم جانتے ہیں کہ یہ جو ہے لیسا یہ بات کو مکمل نہیں کرتا، نہیں ہے، اب جملہ مکمل نہیں ہے، فعل ہے، ماضی کا، ناقص ہے، واحد ہے، مذکر ہے، غائب کا صیغہ ہے، اور کیا ہوتا ہے، لیسا جو ہے اپنا اسم اور اپنی خبر بناتا ہے، ٹھیک ہے؟ یہ اپنا اسم اور اپنی خبر جب بنائے گا تو اس کا اسم جو ہے وہ مرفوع ہوگا اور اس کی خبر جو ہے وہ منصوب ہوگی، ٹھیک ہے؟ لیکن یہاں پہ لکو مرکب جاری کی شکل میں اس کی خبر آ رہی ہے، نہیں ہے تمہارے لیے، بھی ہی مرکب جاری متعلق بن رہا ہے خبر کے، اور علم اس کا آ رہا ہے اسم، ٹھیک ہے؟ اسم لیسا، تو لیسا اپنی اسم اور اپنی خبر اور متعلق کے ساتھ مل کر ما موصول کے لیے صلہ بن رہا ہے، ٹھیک ہے؟ یہ پورا جملہ نا صلہ بن گیا ما موصول کا، اور یہ صلہ اور موصول فی حرف جار کے لیے مجرور ہو گئے، یہ اب مجرور ہو گئے ہیں تو تحاجون فعل کے لیے یہ پورا مرکب جاری بن گیا جو متعلق ہو گیا، اور مرکب جاری ہم جانتے ہیں نا کیوں بنایا جاتا ہے، جب کوئی بڑا سینٹینس ہوتا ہے اور اس کو ہم کوئی سٹیٹس دینا چاہتے ہیں جملے پہ، کیونکہ ہم نے دیکھا تھا کہ جملہ اسمیہ ہو یا جملہ فعلیہ ہو، جو مین پارٹس ہیں یعنی جملہ اسمیہ کا مبتدا خبر اور جملہ فعلیہ کا فعل فاعل مفعول کے علاوہ جو کچھ بھی جملے میں موجود ہوگا نا مرکب جاری کی شکل میں ہوگا، اور پھر وہ متعلق ہو جائے گا۔ یہ متعلقات 6 چیزوں کے متعلق ہوتے ہیں، سوری 8 چیزوں کے متعلق ہوتے ہیں، آہستہ آہستہ ہم انشاءاللہ تعالیٰ ان کو پہچانتے جائیں گے اور پھر ان کو ڈیٹیل میں لاتے جائیں گے۔ تو یہاں پہ ہم نے ایک اور جملہ دیکھ لیا جو پیچھے انتم مبتدا کی خبر تھا، کیونکہ فا عطف کے ذریعے دونوں جملے جڑے ہوئے تھے۔ واللہ، واو حرف عطف ہے، اللہ مبتدا ہے، یعلم وہ جانتا ہے، مبتدا کے لیے خبر ہوگی جملے کی شکل میں، یعلم فعل مضارع واحد مذکر غائب کا صیغہ، آئین لام میم اس کا روٹ ورڈ، ٹھیک ہے؟ ایک فعل بافعال ہو گیا یہ، وا حالانکہ واو حالیہ ہے یہاں پہ، اگر ہم اس کو میننگز میں بھی دیکھیں نا، حالانکہ تم نہیں جانتے اللہ جانتا ہے، لیکن یہاں پہ چونکہ اس کے میننگز میں اور آ رہا ہے تو ہم یہاں پہ اس کو عطف بنا لیتے ہیں۔ انتم بھی ڈیٹیچ پروناؤن ہے اور ایک مرتبہ اگین یہ مبتدا بنے گا، یہ جملہ اندر سے واو عطف کے ذریعے جب جڑے گا نا تب پچھلے جملے کا حصہ بنے گا۔ یہاں پہ انتم مبتدا ہے، ڈیٹیچ پروناؤن ہے، ضمیر مرفوع منفصل، یہ جملے کا بڑا حصہ بنتی ہے جو جملہ اسمیہ میں مبتدا ہوتا ہے کیونکہ اس کا سٹیٹس مرفوع ہوتا ہے، اور کوئی بھی مرفوع اسم ہوگا نا، ضمائر معرفہ بھی ہوتے ہیں مرفوع بھی ہوتے ہیں تو یہ مبتدا بن سکتے ہیں، لہٰذا یہاں پہ یہ مبتدا ہے، جمع مذکر حاضر کی ضمیر ہے، لا نافیہ ہے، تعلمون فعل بفاعل، کیونکہ یہ فعل مضارع جمع مذکر حاضر کا صیغہ ہے اور اس کا فاعل اس کے اندر ہی ہوتا ہے، لہٰذا یہ بن گیا لا تعلمون جملہ فعلیہ نافیہ، یہ جملہ فعلیہ نافیہ انتم مبتدا کی خبر بن گیا، ٹھیک ہے؟ یہ مبتدا اور خبر جو تھے واو عطف کے ذریعے جڑ کے یعلم فعل کے لیے مفعول بنے، ٹھیک ہے؟ اور یعلم فعل اپنے مفعول کے ساتھ مل کر اللہ مبتدا کے لیے خبر بن گیا۔ جملے کا پیٹرن بڑی آسانی کے ساتھ سمجھ آنے والا ہے، اگر آپ لوگوں کو تھوڑی سی بھی پیچیدگی پیش آئے تو آپ ضرور اس کی ریکارڈنگ کو سنیے، یہ بہت آسان سا پیٹرن ہے، اس طریقے سے ہم چھوٹے جملوں کو جوڑنا دیکھتے ہیں اور چھوٹے جملوں سے ہی پھر ہمیں سمجھ آ جاتی ہے کہ یہ چھوٹے جملے بڑے جملے کا حصہ کیسے بنتے ہیں۔ یہاں پہ اس آیت کا ایک شان نزول ہے، مختصراً بتاتی ہوں کہ یہ آیت جو تھی یہودیوں اور نصارہ کے بارے میں نازل ہوئی، حضرت ابراہیم علیہ السلام کو وہ لوگ اپنا پیشوا قرار دیتے تھے اور آپس میں جھگڑا کرتے تھے کہ وہ یہودی تھے، یعنی یہودی کہا کرتے تھے کہ وہ یہودی تھے، نصرانی یعنی عیسائی کہا کرتے تھے کہ وہ نصرانی تھے، یعنی حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ تو حالانکہ تورات اور انجیل حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بعد نازل ہوئی، اس لیے نہ وہ یہودی تھے نہ وہ نصرانی تھے، جس کی آیت آگے بھی وضاحت میں آئے گی، بلکہ وہ کیا تھے؟ وہ خالص موحد تھے،
اللہ رب العزت کی عبادت کرنے والے ایک اللہ کی عبادت کرنے والے تھے اور اللہ کے تابع دار تھے، فرما بردار تھے۔ تو اہل کتاب جو تھے وہ تمام دین کے ایسے امور میں بحث کرتے تھے جنس کا ان کو علم نہیں تھا۔ یہاں پہ اللہ رب العزت نے ہمیں یہ بتانے کی بھی کوشش کی ہے، یعنی کہ ہمارے لیے جو عمل کا پہلو ہے نا وہ اس آیت میں بہت زیادہ ہے، کہ ایک تو جس کام کے بارے میں یا جس بھی دین کے کسی بھی معاملے کے بارے میں معلوم نہ ہو، ایک تو اس میں بحث کرنی نہیں چاہیے۔ حالانکہ ان لوگوں کی بحث ایسی نہیں تھی کہ ان کو علم نہیں تھا، بلکہ یہ جان بوجھ کے کیا کرتے تھے نا، اللہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بغض میں، ان کی عداوت میں، کیونکہ منصب چھن جانا بہت تکلیف دہ ہوتا ہے، اور خاص طور پہ ان لوگوں کے لیے جو حق کو جھٹلاتے ہیں۔ ایک چیز سب کے لیے بہت زیادہ اہم ہے یہاں پہ دیکھنے کی، کہ اللہ کے قانون جب آ جاتا ہے نا ہمارے آنکھوں کے سامنے، ہم اس کو مانیں یا نہ مانیں یہ الگ چیز ہے، لیکن ہم اس کو جھٹلا نہیں سکتے۔ مثال کے طور پہ ہم اگر دیکھیں پردہ کرنے کا ایک اللہ کا قانون ہے، ہمارے سامنے آیا ہے۔ اگر ہم پردہ نہیں بھی کر رہے، ضروری نہیں ہے نا کہ ہر انسان پردہ کرتا ہے، پردہ کرنا چاہیے، بہت اچھی بات ہے، لیکن اگر کوئی پردہ نہیں کر رہا تو وہ اس قانون کو جھٹلائے گا نہیں، وہ اپنی آپ کو تسلیم کرے گا کہ ہاں میں اللہ کے اس قانون کو مان نہیں رہا ہوں، نافرمانی کر رہا ہوں اللہ کی، لیکن اللہ کا یہ قانون ہے، موجود ہے۔ وہاں پہ کیا تھا کہ اللہ کے پیغام کو نہ صرف جھٹلایا جا رہا تھا، بلکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو یہودی یا نصارہ بنایا جا رہا تھا، جبکہ وہ جانتے تھے، حالانکہ اللہ رب العزت صحیح جانتا تھا کہ ان کے دلوں میں کیا ہے۔ یہاں پہ یہ جو بعد میں وضاحت کی گئی ہے نا کہ اللہ تعالیٰ جانتا ہے تم نہیں جانتے، یعنی کہ وہ ایک دوسرے کو جو یہودی نصرانیوں کو اور نصرانی یہودیوں کو جو ایک بحث کے ذریعے تابع کرنے کی کوشش کر رہے تھے نا، اصل میں اللہ رب العزت جانتا تھا، وہ دونوں ایک دوسرے کو نہیں جانتے تھے، لیکن اللہ ان دونوں کو جانتا تھا کہ وہ اللہ کے نبی کی صرف اور صرف جو ہے نا وہ نفی کرنا چاہ رہے تھے۔ ان کا اصل مقصد اس بحث سے کچھ بھی نہیں تھا، اصل حقیقت صرف اور صرف اللہ جانتے تھے، اور انسان کتنا ہی قابل کیوں نہ ہو، اللہ کا علم لامحدود ہے، انسان کا علم ناقص ہے، محدود ہے، لہٰذا اپنی طرف سے ظن اور قیاس کی بنیاد پہ بحث نہیں کرنی چاہیے۔ تو دین میں ایسی باتوں پہ جھگڑا کرنا جس کا علم نہ ہو، یہ گمراہی ہے، گمراہی کا سبب ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی نسبت نہ تو یہودیوں کی طرف ہے اور نہ ہی نصرانیوں کی طرف ہے، وہ خالص مسلمان ہیں، اللہ کے فرما بردار ہیں۔ تو یہ آیت ہمیں کیا تعلیم دیتی ہے کہ بات ہمیشہ علم کے ساتھ کرنی چاہیے، قیاس اور خواہشوں پہ نہیں کرنی چاہیے، یعنی آپ کی خواہش ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام یہودی ہوتے تو آپ نے ان کو یہودی بنا دیا، آپ کی خواہش ہے کہ نصرانی ہوتے تو وہ نصرانی بنا دیا، ایسا کچھ بھی ہم دین میں اضافہ نہیں کر سکتے۔ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 67 کو دیکھتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، ماں نہیں کانا تھے ابراہیم علیہ السلام یہودین یہودی، ولا اور نہ نصرانین نصرانی، ولیکن اور لیکن کانا تھے وہ حنیفن یکسو مسلمن مسلمان۔ ابراہیم علیہ السلام نہ یہودی تھے اور نہ عیسائی، بلکہ وہ یکسو مسلمان تھے۔ وما کانا اور نہیں تھے وہ من المشرکین مشرکین میں سے، یعنی کہ اللہ رب العزت نے وضاحت کر دی، تمام مسلمانوں کو سیدھا راستہ بھی دکھایا، اس وقت کے نصرانیوں کو بھی سیدھا راستہ دکھایا، اس وقت کے یہودیوں کے لیے بھی سیدھا راستہ متعین کیا۔ اب چلنا یا نہ چلنا یہ تو ایک انسان کی اپنی ول ہوتی ہے نا، کہ آپ سیدھا راستہ دیکھنے کے بعد اس پہ آتے ہو یا نہیں۔ آج اگر نصرانی لوگ اس وقت پہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مانتے یا اللہ کی کتاب کی ان آیات کو نصیحت کے لیے لے لیتے تو کیا ہوتا؟ کیا آج عیسائی ہوتے؟
کیا یہودیوں کا وجود ہوتا؟ لازمی طور پر یہاں پہ جتنے حقائق بتائے گئے ہیں قرآن پاک میں اگر عمل کیا جاتا تو نصرانیوں اور یہودیوں کے لیے بے انتہا واضح آیات تھیں، کوئی گمراہی نہیں تھی، بالکل بھی کجی نہیں تھی، کوئی ذرا سی بھی اس میں مشابہت نہیں تھی کہ وہ کسی شک میں پڑتے۔ لیکن جب کوئی انسان ہدایت کو چاہے ہی نہ، روشنی سے آنکھیں پھیر کے جان بوجھ کے اندھیروں کی طرف چل پڑے، تو پھر اس کا کوئی حل نہیں ہے۔ صراط مستقیم، سیدھا راستہ بہت مشکل ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ آپ اور ہم سب کے لیے سوچنے کی بات ہے نا کہ راستہ سیدھا ہو تو وہ بڑا آسان ہونا چاہیے، لیکن اللہ کا راستہ صراط مستقیم ہے تو یہ مشکل کیوں ہے؟ کیونکہ اللہ رب العزت کے اس سیدھے راستے کے اوپر شیطان بیٹھا ہے۔ شیطان نے اللہ سے جو وعدہ کیا، اس نے یہی وعدہ کیا کہ میں صراط مستقیم پہ بیٹھ جاؤں گا اور تیرے بندوں کو بھٹکاؤں گا، تیرے بندوں کو بھٹکاؤں گا، آگے سے پیچھے سے اوپر سے نیچے سے دائیں بائیں ہر جگہ سے تیرے بندوں کو بھٹکاؤں گا۔ تو یہ صراط مستقیم جو بالکل سیدھا راستہ ہے نا، یہ اس وجہ سے مشکل ہے کہ وہاں پہ شیطان ہمیں ورغلانے کے لیے ہر وقت بیٹھا ہے۔ تو یہی وجہ حال ان کا بھی تھا، یہ شیطان کے نرغے میں آئے۔ ماں نہیں، ماں نافیہ ہے، سمپل ماں نافیہ ہے۔ ہم انشاءاللہ تعالی آگے دیکھیں گے کہ کیا ماں نافیہ کوئی کام کرتا ہے، کیا ماں نافیہ عامل ہوتا ہے۔ انشاءاللہ تعالی اس کو آگے ایکسپلین کریں گے۔ ابھی ماں نافیہ ہے اور یہ جملے میں مفہوم پیدا کرتا ہے نفی کا۔ کانا فعل ماضی ناقص واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے، اور کانا بھی کاف واو نون روٹ ورڈ ہے نا، تو یہ اپنا اسم اور اپنی خبر بناتا ہے کیونکہ یہ جملہ اسمیہ کے اوپر ہی آتا ہے۔ ٹھیک ہے، کانا جو ہے نا یہ بے شک یہ فعل ہے، ماضی ہے، ناقص ہے، لیکن یہ اپنا اسم اور اپنی خبر بناتا ہے۔ تو اس کا اسم ہم دیکھیں گے اور اس کی خبر ہم دیکھیں گے۔ اس کا اسم جو ہے وہ مرفوع ہوتا ہے، ہم دیکھیں گے جملہ میں اس کا اسم پہچانیں گے۔ ابراہیم، مرفوع اسم آ گیا ہمارے پاس کانا کے بعد، تو اسم کانا، اور تھے ابراہیم، یعنی اب چونکہ نفی میں بات جا رہی ہے تو نہیں تھے ابراہیم۔ یہودین، یہاں سے اس کی خبر شروع ہوگی کیونکہ اس کی خبر منصوب آتی ہے۔ یہودین ولا نصرانین، واو عطف کے ذریعے یہ دونوں جملے کو جوڑیں گے، مرکب عطفی بنائیں گے، اور ابراہیم جو اسم کانا ہے اس کے لیے خبرو کانا بنائیں گے۔ ٹھیک ہے، یہودیم ولا نصرانین، نہ تو ابراہیم علیہ السلام یہودی تھے اور نہ ہی وہ نصرانی تھے۔ واو عطف جملے کو جوڑے گا۔ ولیکن، اب ہم نے دیکھا تھا ولیکن جو ہے یہ جو ہے یہ حرف استدراک ہے اور لیکن کے معنوں میں آتا ہے۔ ٹھیک ہے، یہ وہ انا انا لاکنہ لیتا لعل والا نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، یہ حرف استدراک ہے، بات کو وضاحت بھی کرتا ہے، آگے پوری بیان کرتا ہے، جو پیچھے بات کی جائے نا اس کی وضاحت دینے کے لیے آتا ہے۔ کانا تھے وہ، اب کیا وضاحت دی جائے گی؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نہ تو یہودی تھے نہ نصرانی تھے، تو پھر وہ کون تھے؟ یہ وضاحت ہوئی نا، تو یہ حرف استدراک وضاحت دے رہا ہے۔ کانا وہ تھے، فعل ماضی ناقص واحد مذکر غائب کا صیغہ، حنیفم مسلمن۔ اب کانا کے لیے اسم کانا چاہیے جو کہ آگے جملے میں موجود نہیں ہے، لہذا اس جو واحد مذکر غائب کا صیغہ ہوتا ہے اس کا فاعل اندر باہر دونوں جگہ پہ ہوتا ہے، اس کے اندر ضمیر ہوا کی موجود ہے جو کہ اسم کانا ہے، اور حنیفم مسلمن، یہاں پہ یکسو مسلم، یہاں پہ مرکب توصیفی ایک پیٹرن بنائے گا جو کہ موصوف اور صفت کا پیٹرن ہے، اور یہ مرکب توصیفی جو ہے یہ خبرو کانا بنے گا۔ اس طریقے سے یہ جملہ جو ہے یہ خبرو یہ والے یہ ایک پورا جملہ ہو جائے گا۔ ٹھیک ہے، ہم نے کیا دیکھا؟ واو عطف کے ذریعے یہ جملہ استدراک سے شروع ہو رہا ہے نا، حرف استدراک سے جملہ شروع ہو رہا ہے، تو یہاں پہ ہم نے کانا کے ذریعے اسم اور خبر بنا کے جملہ اسمیہ بنایا ہے، اور واو حرف عطف کے ذریعے پچھلے جملے کا حصہ بنے گا۔ آگے پھر واو عطف آ رہا ہے، ایک اور حصہ جملے کا بنے گا، واو حرف عطف ہے، ما نافیہ ہے۔ ما نافیہ جملے کو نفی میں لے کر جائے گا۔ کانا وہ تھے، کانا فعل ماضی ناقص واحد مذکر غائب، اسم کانا کیا ہوگا؟
हुआ की जमीर जो कि मौजूद नहीं है जुमले में। मिनल मुशरिकीना, मिन हरफे जार, अल मुशरिकीना मजरूर, मुरक्कब जारी का पैटर्न। और मुरक्कब जारी जो होता है वो कायम मुकाम खबर बन जाता है, लिहाजा मुरक्कब जारी की शक्ल में खबरू काना आ गया। ठीक है, तो ये इसम और अपनी खबर के साथ मिलके जो है ना काना, वो जुमला इसमिया बन गया। अब नाफिया हो गया ये। तो यहाँ पे हमने वाव अतफ के जरिए पीछे जुमले पर मातूफ हो जाएगा। तो यहाँ पे हमने क्या देखा कि अल्लाह ने हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, उनके तमाम साथियों को एक बहुत वाज़े पैगाम दे दिया और वाज़े हकीकत यानी कि खोल दी कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम एक यकसु मुस्लिम हैं, और यहूद और नसारा यानी अहले किताब जिस बात में आपस में झगड़ा कर रहे हैं वो बिल्कुल बेबुनियाद है। साफ ऐलान है, ये आयत साफ ऐलान है कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जो मिल्लत है वो सिर्फ और सिर्फ तौहीद है, एक अल्लाह की इबादत है। यानी कि यहूदी और नसरानी दोनों का दावा बातिल है, इब्राहिम अलैहिस्सलाम उनमें से हैं, हालांकि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम उनमें से नहीं थे। कुरान में इस्लाम को हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की मिल्लत करार दिया गया है और दीन फितरत भी। लिहाजा असल मियार अल्लाह की बंदगी है, ना कि किसी कौम का या किसी ग्रोह का बंदा होना, उसकी निस्बत जोड़ना। ये चीज देखिए कि हमारे लिए कितना ज्यादा समझ का, कितना ज्यादा अकल का पहलू है कि हम क्या करते हैं, हम अपनी निस्बत जो है पीरों फकीरों के साथ जोड़ते हैं। पीर फकीर क्या औकात रखते हैं अगर आपकी निस्बत हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से भी आप जोड़ रहे हैं और आप कुफर कर रहे हैं, आप शिर्क कर रहे हैं, तो भी आपकी माफी नहीं है, तो भी आप गुनाहगार हैं। एक आम इंसान तो क्या ही औकात रखता है, आप उसके साथ अपनी निस्बत को जोड़ के अल्लाह रब्बुल इज्जत को भूल जाते हैं। तो ऐसा बिल्कुल भी कोई भी क्यों ना हो, अगर आप उसके साथ अपनी निस्बत को जोड़ लेते हैं और शिर्क के जो गुनाह में मुलविस रहते हैं, तो आपकी बख्शिश का जरिया नहीं होगा। बख्शिश का जरिया होने के लिए यकसु मुस्लिम होना चाहिए, जो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सुन्नत है। जो हमने देखा कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम यकसु मुस्लिम थे, दीने इब्राहिमी के ऊपर थे। तो जो दीने इब्राहिमी के ऊपर होगा ना, उसकी निस्बत हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से तभी होगी जब वो यकसु होगा, जब वो एक अल्लाह को मानेगा, जब उसके अंदर शिरक नहीं होगा, जब वो यहूदी हो या वो नसरानी हो, वो अपनी निस्बत तभी हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के साथ रख सकता है जब नसरानी आ, हजरत ईसाई को, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बेटा ना माने, कुफर ना करें, शिर्क ना करें। और हजरत जो यहूदी हैं वो हजरत उजैर अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बेटा ना माने और शिर्क ना करें। सिर्फ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज्जत को वहदहु ला शरीक माने, उसकी तौहीद में, उसकी सिफात में, उसकी कायनात में, उसके कारखाने में, उसकी हिकमत में उसके जैसा कोई नहीं, कोई उसका शरीक नहीं, कोई उसका सानी नहीं। वहदहु ला शरीक मानेंगे तब ही वो सही मुस्लिम होते। लेकिन ऐसा उन्होंने नहीं किया, क्योंकि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम मुशरिकों में से नहीं थे। अच्छा, यहाँ पे इस आयत को यहीं करते हैं इंशाल्लाह ताला। हम अगली रिकॉर्ड